सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रऊफ हसन साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। रऊफ साहब अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर योर टाइम। रऊफ साहब थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। रऊफ साहब, गुफ्तगू का आगाज़ हम लेटर से करते हैं। आप एंड यू वन ऑफ दोज पीपल इन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ who have always maintained this position। आप हमेशा से कहते आए हैं कि मुज़ाकरात जिनसे होने चाहिए उनके साथ मुज़ाकरात हो रहे हैं और मुज़ाकरात ही एक वाहिद रास्ता है, वाहिद हल है मुल्क को आगे बढ़ाने का। सो जहाँ पर मुज़ाकरात होने आप कहते हैं वो उन्हीं के साथ मुज़ाकरात हो रहे हैं। क्या ये उन्हीं मुज़ाकरात के नतीजे में हम देख रहे हैं कि इमरान खान साहब आर्मी चीफ को अब ख़त लिख रहे हैं और कह रहे हैं कि पॉलिसी अब तब्दील कीजिए, मुल्क को आगे लेकर बढ़िए? थैंक यू अलीना, बहुत मेहरबानी आपकी। देखिए, मेरी कंटेंशन यही रही है जो आपने कहा है, और उसकी वजह यह है कि फ्रैंकली मुज़ाकरात वहाँ होते हैं जहाँ के ताकत हो, जहाँ के कुछ मिल सके, मिलने की तवक्को की जा सके। ये जो हमारे मुज़ाकरात इस हुकूमत के साथ हुए हैं, जिसके 3 राउंड्स हुए हैं, उसमें इन्होंने अपनी जो इररिलेवेंस है उसको बिल्कुल बगैर किसी शक व शुबा के एस्टैब्लिश कर दिया है। अब मैं और बातों पे नहीं जाता। इन्होंने जब हमारा दूसरा राउंड हुआ तो उन्होंने कहा जी कि हम खान साहब के साथ आपकी मुलाकात कल करवा देंगे, नेक्स्ट डे, जिसमें कि हमने कहा था कि वहां कोई कैमरास ना फिट, ऐसी जगह कराई जाए जहां कि हम खुल के कॉन्फिडेंस में उनके साथ बात कर सकें। और सब आगे बढ़ के उन्होंने आपको लास्ट, अब गुज़िश्ता हफ्ते प्राइम मिनिस्टर साहब कह रहे हैं कि पार्लिमानी कमीशन बना देते हैं और मामले को मुज़ाकरात के जरिए ही आगे बढ़ाते हैं, बट यू स्टिल बिलीव कि इनके साथ मुज़ाकरात का कोई नतीजा नहीं निकलना था, लिहाजा आर्मी चीफ साहब को खत लिख के रास्ता देखा जा रहा है? देखिए, मैं उसके पॉइंट के ऊपर आ रहा था कि जब आप 7 दिन में हैंड्स अप कर दें कि जी हम खान साहब से मुलाकात आपकी नहीं करवा सकते, हमारे बस में नहीं है, तो फिर उस हुकूमत के पास है क्या उससे मुज़ाकरात किए जाएं। इसके अलावा और भी बड़ी वजूहात थी जिसकी वजह से हमने वो मुज़ाकरात का जो प्रोसेस था उसको ख़त्म किया। और हमारी कंटेंशन, मेरी कम से कम कंटेंशन यही रही है कि जी इस्टेब्लिशमेंट जो है वो पावर, ताकत का मंबा है, ताकत उन्हीं के पास है और उन्हीं के साथ मुज़ाकरात कोई मीनिंग रखते हैं। अब हो रहे हैं या नहीं हो रहे मैं उसमें नहीं पढ़ना चाहता, बट द फैक्ट इज के जी उनके साथ हम एंगेज्ड हैं। केपी की हुकूमत हमारे पास है तो वहाँ एंगेजमेंट मौजूद है। अब हम 8 फरवरी को जो एहतजाज करने जा रहे हैं उसके नतीजे में पंजाब में ऑलरेडी रात को छापे पड़ने शुरू हो गए हैं, लोगों को उठाया जा रहा है। तो ये वजीर दाखिला तो बरमला ये बात कह रहे हैं आपसे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से दरख्वास्त करें आपकी जमात से कि आप एहतजाज ना करें 8 फरवरी के दिन, वरना 26 नवंबर की तरह अगर आपने बात ना मानी तो फिर वही करेंगे और रियासत हरकत में आएगी। क्या ये एक मुल्क के इंटीरियर मिनिस्टर की तरफ से इस किस्म की स्टेटमेंट देना जायज है? क्या ये आईनी और कानूनी तर्ज है एक स्टेटमेंट देने की कि वो थ्रेटन कर रहे हैं कि हम 26 नवंबर को जो किया वो दोबारा करेंगे? और क्या किया? नहते लोगों के ऊपर इन्होंने डायरेक्ट गोलियां चलाई, शहीद हुए, मिसिंग पर्सन है इस वक्त तक। तो क्या मुल्क का इंटीरियर मिनिस्टर दोबारा से उसी किस्म का काम करने की धमकी दे रहा है? किस आईन में लिखा हुआ है? किस कानून का, कौन सा कानून है जो इसकी इजाजत देता है? बट रऊफ साहब, आप लोग ऐसे में अदालतों से क्या फिर उम्मीद रखते हैं? हुकूमत का एक रवैया आप लोग सहते आए हैं और आपको प्रिटी मच आपको ये बात का भी अंदाजा है कि 8 फरवरी को जो इकदामात किए जाएंगे उसमें आप लोग तैयार हैं मजीद गिरफ्तारियों के लिए। और लाहौर हाई कोर्ट अभी रुजू किया गया है मीनार पाकिस्तान जलसे की इजाज़त लेने के हवाले से। एक तरफ गुज़िश्ता हफ्ते ही इमरान खान साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी ख़त लिख चुके हैं और बाकायदा तौर पर वो डोसियर उनके हवाले किया गया है, उनके भी और आईनी बेंच के सरबराह को भी। उम्मीद रख रहे हैं आपको आपका जो फंडामेंटल राइट है वो दिया जाएगा? हम अपने आईनी और कानूनी दायरे के अंदर रहते हुए वो तमाम इकदामात करेंगे जो कि हम कर सकते हैं, उसमें पुरअमन एहतजाज भी शामिल है। अदालतें जहां तक का सवाल है तो 26वीं आईनी तरमीम, मैं 26वीं आईनी तरमीम को एक इलिजिटिमेट चाइल्ड कहता हूं, और ये तमाम कुछ जो काम हो रहे हैं ये उस इलिजिटिमेट चाइल्ड के आगे इलिजिटिमेट बच्चे हैं, नाजायज बच्चे हैं, ये तमाम नाजायज बच्चे हैं। इसलिए ये तमाम काम इसीलिए हो रहा है कि जी पीटीआई को इन्होंने अपने काबू में रखना है, और पीटीआई को 2.5 साल में ये काबू में नहीं रख सकते, अब भी नहीं रख सकेंगे, और हालात जो हैं वो बेहतर होते हुए मुझे नजर आ रहे हैं बहुत बहुत मुस्तकबिल करीब में। रऊफ साहब, ये जरूर बताइएगा कि 8 फरवरी को जो एहतजाज है
اور چونکہ آپ لوگ نے سوابی کا بھی ایک وینیو ڈیسائیڈ کیا ہے اور اس پہ بھی سوال یہ ریز ہو رہا ہے کہ سوابی آپ لوگ کا تو وہ ہوم گراؤنڈ ہے، اصل بیٹل گراؤنڈ جو ہے وہ پنجاب ہے، جہاں پر آپ لوگ کو اجازت نہیں مل رہی ہے اور جہاں پر ریاست اب جس طرح سے بات کر رہے تھے کہ وہ حرکت میں آنے کا باقاعدہ طور پہ وزیر داخلہ کہہ بھی رہے ہیں، سو کس طرح سے لوگوں کو موبلائز کریں گے، گیلونائز کریں گے، وہی 26 نومبر کا آپ ریپیٹ ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے علینا، جو خان صاحب کی جو ڈائریکشنز ہیں وہ یہ ہیں کہ سوابی میں جلسہ ہوگا اور سوابی میں جلسے میں کو اٹینڈ کریں گے کے پی کے لوگ اور ناردرن پنجاب کے لوگ. And who will lead? اسی طرح سے لاہور میں جلسہ ہوگا اور لاہور میں تمام پنجاب کے لوگ آئیں گے. اگر اس کی اجازت نہیں ملتی تو آلٹرنیٹ ان کے ڈائریکشنز جو ہیں وہ یہ ہیں کہ تمام لوگ اپنے اپنے حلقوں میں یا اپنے اپنے علاقوں میں پروٹیسٹ کریں گے. وہ پنجاب میں بھی ہوگا، سندھ میں بھی ہوگا، بلوچستان میں بھی ہوگا، کے پی میں تو بہر صورت سوابی میں ہو رہا ہے. تو یہ انسٹرکشنز ہیں، انہی کے مطابق جو ہے احتجاج کیا جائے. اور رؤوف صاحب لیڈ کون کرے گا؟ گنڈاپور صاحب لیڈ کر رہے ہوں گے یا جنید اکبر صاحب لیڈ کریں گے؟ یہ پارٹی کا معاملہ ہے جی. گنڈاپور صاحب بھی ہوں گے لیکن جنید صاحب جو ہیں وہ اس کو سارا آرگنائز کر رہے ہیں ایز ہیڈ آف پی ٹی آئی کے خیبر پختونخوا. رؤوف صاحب یہ بھی ضرور آپ سے جاننا چاہوں گی کہ جو آئی جی کے پی کی اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے وہ گنڈاپور صاحب کی مرضی سے ہوئی ہے؟ میں اس سے آگاہ نہیں ہوں، لیکن لازمی بات ہے کہ چیف منسٹر کا پوچھا تو جاتا ہے. لیکن اس ملک میں ہر چیز ہی انہونی ہو رہی ہے نا، کوئی چیز آئین اور قانون کے مطابق تو ہو نہیں رہی ہے. پیچھے بھی 1 سال سے ہم لوگ ڈسسیٹسفیکشن جو ہے چیف سیکرٹری اور آئی جی کی پرسنس میں ہم کر رہے تھے، لیکن اس کے باوجود جو ہے فیڈرل گورنمنٹ جو ہے اس کے کانوں پہ جوں نہیں رینگی تھی، انہوں نے چینج نہیں کیا تھا. اب یہ چینج کیا ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ جی ان کا کیا رویہ ہوتا ہے. رائٹ. رؤوف صاحب 2 سوال مزید ہے اور میں چاہوں گی آپ اس پہ رسپونڈ کریں. ایک تو وزیر داخلہ سے متعلق ہی جب ان سے ایک سوال ہوا کہ عمران خان صاحب کے لیے کوئی کال امریکہ سے آئی ہے تو انہوں نے کہا کوئی کال تاحال نہیں آئی ہے. پھر ان سے یہی مزید سوال کیا گیا کہ اگر کال آئی تو منع کریں گے یا بات مان لیں گے، جس پر انہوں نے ایک تھمز ڈاؤن کا ایک جیسچر انہوں نے شو کیا، یعنی کہ ایک ٹھینگا دکھایا. اسی طرح کی جو ہے وہ سرخیاں بھی بنتی ہوئی دکھائی دی. آپ پاکستان تحریک انصاف کیسے رسپونڈ کرے گی اس بات پر؟ اب یہ انٹیریئر منسٹر صاحب نے جو تماشے یو ایس میں کیے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں، ذرا ان کی بھی کبھی بات کر لیا کریں. وہ جس کو جا کے وہ انٹرویو دینا شروع کریں، ہم ان سے بھی سوال کریں. اور ٹویٹ کر دیتا تھا کہ جی فری عمران خان. تو اس کے علاوہ انفارچونیٹلی اور بھی کام ہو جس کا میں ذکر نہیں کرنا چاہوں گا، بیکاز تمام ممالک کے ساتھ ہمارے تعلقات بہت امپورٹنٹ ہیں، امریکہ کے ساتھ، چائنا کے ساتھ، باقی تمام ممالک کے ساتھ بھی. دیکھیں، ہم کوئی امید لگا کے نہیں بیٹھے ہوئے، بحیثیت ایک سیاسی جماعت کے ہم امید لگا کے نہیں بیٹھے ہوئے کہ کوئی بھی ملک جو ہے وہ اس ملک کے اوپر کو پریشر ڈالے گا. ہم نے کوئی ایسی کسی کے ساتھ کسی سے ریکویسٹ نہیں کی، نہ ہی ہم ایسی کوئی چیز کا یہ منتظر ہیں. تو اگر ہمارا جو ڈائسپورا ہے وہ کچھ کام وہاں کر رہا ہے اور انہوں نے کام کیا ہے، ہم اس سے فلی آگاہ ہیں. اس کے نتیجے میں اگر کچھ ہوتا ہے تو جب ہوگا دیکھا جائے گا. یہ بھی دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے اور پھر یہ بھی دیکھیں گے کہ حکومت کس طریقے سے رسپونڈ کرتی ہے. یہ ٹھینگا دکھانا وغیرہ جو ہوتا ہے یہ بچپنا ہے، اممیچورڈ رسپانسز ہوتے ہیں. وہ پاکستان تحریک انصاف کے بیہیویئر کی بھی شکایت کر رہے ہیں ایاز صادق صاحب سے. میں بھی آگاہ ہوں. میں نے کہا اسپیکر صاحب سے بھی وہ شکایت کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے بیہیویئر سے متعلق. دیکھیں، ایک کہا جا رہا تھا نا کہ خان صاحب بہت زیادہ جو اپنی بات پہ اڑ جاتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ چلیے یہ کہہ رہے ہیں، اتنا کہتے ہیں تو بات چیت بھی کر کے دیکھ لیے. تو بات چیت بھی ہم نے کر کے دیکھ لیے. جو ہمارے ان کے بارے میں جو ایکسپیکٹیشنز ہیں ان سے بھی برے نکلے ہیں، ان سے بھی ناکارہ نکلے ہیں. ان کے پاس کچھ نہیں ہے. اگر ہمارا خیال تھا کہ ان کے پاس کوئی رزم ہے تو وہ رزم بھی نہیں ہے. یہ تو صرف ڈگڈگی بجا رہے ہیں. رائٹ. اور جس طرح ایک انڈیپینڈنٹ سینیٹر فیصل واؤڈا صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو تمام چیزیں ہیں وہ اب آرمی چیف کے ہاتھ آ گئی ہیں اور آرمی چیف خود اب ملک کو لیڈ کر رہے ہیں، سو لہٰذا پاکستان تحریک انصاف بھی اب بذریعہ خط تو ایٹ لیسٹ ان کو رجوع کر چکی ہے. دیکھیے، واڈا صاحب کی سٹیٹمنٹ کو تو میں امپورٹنس نہیں دیتا. اگر ایسی کوئی سٹیٹمنٹ میں کہنے لگا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے آئے گی تو پھر ہم اس کے اوپر غور کریں گے. کہ واڈا صاحب کی سٹیٹمنٹس جو ہیں وہ بالکل آئی ڈونٹ تھنک دے آر ورتھ ٹاکنگ اباؤٹ. رائٹ. تھینک یو سو مچ رؤوف صاحب. اسی کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.